नाज़रीन, ख्वारिजियों से सिर्फ लड़ना है, उन्हें कोई स्पेस नहीं देंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का दो टोक ऐलान। केपी हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना था कि मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना तो क्या दहशतगर्दों के पैरों में बैठना है। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा को किसी सूरत दहशतगर्दों के हवाले करने की इजाजत नहीं देंगे। तर्जमान पाक फौज का केपी हुकूमत से सवाल उठाते हुए कहना था, क्या ख्वारिजी नूर वली महसूद को वजीर आला बना दिया जाए? ये कौन सी तस्कीन है कि अफगानिस्तान को कहते हो हमारी मदद करे। दूसरी जानिब वजीर आला केपी सुहेल आफरीदी ने एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा में फौजी ऑपरेशन की खुलकर मुखालिफत की है। उनका कहना था कि फौजी ऑपरेशन किसी भी मसले का हल नहीं है, मामलात को मुज़ाकरात के जरिए हल करने की जरूरत है। पे दर पे मुज़ाकरात में होने वाली नाकामियों के बावजूद तहरीक इंसाफ की हुकूमत TTP से मुज़ाकरात की क्यों हामी है, जब दहशतगर्द हथियार फेंकना ही नहीं चाहते हैं और निहत्ते पाकिस्तानियों और सिक्योरिटी इदारों के जवानों का खून बहने का सिलसिला भी जारी है, तो फिर मुज़ाकरात की ख्वाहिश करना कहां की दानिशमंदी है। तहरीक इंसाफ को अपनी पॉलिसी और बयानिए से फौरी तौर पर यू टर्न लेने की जरूरत है। दूसरी जानिब बात की जाए सियासत की, तो तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की कोशिशों को सख्त धचका पहुंचा है। यूं लगता है कि मुज़ाकरात शुरू होने से पहले ही इख्तिताम पजीर हो गए हैं। हुकूमत ने तहरीक इंसाफ से शर्त रखी है कि तहरीक इंसाफ चलकर हुकूमत के पास आए तो क्या ऐसे मुज़ाकरात चल सकेंगे? क्या दोनों फरीकैन गैर मशरूत तौर पर मुज़ाकरात के लिए तैयार होंगे? क्या बिग फाइव की मुलाकात मुल्क को इस्तेहकाम दिला पाएगी? और कोई ऐसा है जो बिग फाइव को भी एक जगह बिठा सके? सवालात बहुत सारे हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ते हैं। तो हमारे साथ मौजूद होंगे बशीर मेमन, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, उनके साथ साथ अमजद खान न्याजी, रहनुमा तहरीक इंसाफ, बैरिस्टर आमिर हसन साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, सफीना खान साहिबा, सीनियर तज्जियाकार, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी जो है इस हमें ज्वाइन करेंगे दिफाई तज्जियाकार के तौर पर। तो नाज़रीन, सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। बैरिस्टर साहब, क्या देखते हैं, क्योंकि अब जिस तरह से फौज की जानिब से ये मामलात क्लियर किए गए हैं कि दहशतगर्दों में और बाकी लोगों में एक क्लियर लाइन है और किसी तौर पर भी दहशतगर्दों को स्पेस नहीं दी जाएगी, लेकिन हम देखते हैं कि केपी हुकूमत अभी भी मुज़ाकरात की हामी है, तो मामलात किस जानिब जाते नजर आते हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मेरे ख्याल से क्लैरिटी के साथ आज ISPR ने बात की है और ये वो अब नहीं कह रहे हैं कि हुकूमत का मौक़िफ़ ये है। ये हुकूमत का मौक़िफ़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में 2008 में बन चुका था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आके रियासत का बयानिया तब्दील किया जब प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की हुकूमत थी और फौज साथ हुई और एक ग्रैंड ऑपरेशन शुरू हुआ। स्वात से होते हुए आपके पूरे पाकिस्तान के अंदर ये ऑपरेशन हुआ था। उसके बाद मियां साहब की गवर्नमेंट आई, उसने भी आगे बढ़ाया और नेशनल एक्शन प्लान हुआ आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों की शहादत के बाद और उस वाक़े के बाद। लेकिन जब PTI की हुकूमत आई, आज सही कहा है डायरेक्टर ISPR ने कि जिस तरह वो बाइख्तियार थे और इदारा नहीं चंद अफराद थे जो उस पॉलिसी को जो कि इदारों ने बनाई थी, पार्लियामेंट ने, फौज ने, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने, आपकी इंटेलिजेंसिया ने, सब ने एक पॉलिसी बनाई थी दहशतगर्दी के खिलाफ। उसे आगे फर्द वाहिद ने तब्दील किया, साथ उसने फैज हमीद को मिलाया। फैज हमीद का जिस तरह वो अफगानिस्तान के अंदर जाना और दोबारा से वो 35,000 फाइटर, वो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहता था कि मैं वापस लेके आया हूँ, और इन्होंने जेट ब्लैक टेररिस्ट जो हैं उनकी सजाए मौत खत्म की। तो हमें इस पॉलिसी ने बड़ा नुकसान दिया और यही वो शख्स था जो पहले भी तालिबान का वकील था, तालिबान का नुमाइंदा था, तालिबान का वकील बन के ये एक मौलवी अजीज और इसे बनाया था तालिबान का वकील नुमाइंदा, और इसने हमेशा उनकी वकालत की है और उन्हें अपना कहा है। और आज भी इनका वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से जो बात कर रहा है तो वो तो एक सूबे का वजीर आला है और मैं नहीं समझता कि वो कोई इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर है। उसे तो एक शख्स ने जिसका KP के साथ ताल्लुक नहीं है, उसने एक वजीर आला को हटाया, इसे बना दिया। ना किसी MPA से मुशावरत हुई, ना KPK के अवाम से हुई, और वो आगे पूरी स्टेट की पॉलिसी को तब्दील करना चाहता है।
اور وہ آ کے کہہ رہا ہے، وہ بتائے گا کہ افغانستان مدد کرے گا ہماری، جو ہمارے ملک کے اندر انڈیا کی پشت پناہی کے ساتھ دہشت گردی پھیلا رہا ہے اور سارے دہشت گردوں کو اکٹھا کیا ہے. تو یہ بات روزے روشن کی طرح عیاں ہے کہ یہ شخص پتہ نہیں کس ایجنڈے کے اوپر ہے. ان کی جو میں ہم تو شروع سے آج نہیں کہہ رہے، آج یہ بات ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے، لیکن ہم نے تو یہ میرے پروگرام آج آپ 6 سال 7 سال کے نکالے تو میں کہتا تھا کہ باجوہ کو قوم کا باپ اور اپنے اس کی گود میں بیٹھا ہوا ہے. یہ پی ٹی آئی نہیں ہے، یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے. اور آج یہ ثابت ہو رہا ہے اور ہمارے ادارے مان رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی نہیں ہے، یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے. اور جب تک پی ٹی آئی اور ٹی ٹی پی ٹی آئی علیحدہ علیحدہ نہیں ہوں گے، ان سے گفت و شنید کی کوئی ضرورت نہیں. پی ٹی آئی اگر پولیٹیکل پارٹی بنے تو ان سے گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن اگر کوئی ایسی جماعت جو کہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے، جو دہشت گردی کی حمایت کرتی ہے، جو دہشت گردوں کو اپنا لوگ کہتی ہے، جو ان کے نظریے کے ساتھ اتفاق کرتی ہے، جو ان کے خلاف ہونے والے فوجی آپریشن کی مخالفت کرتی ہے، جو افغانستان سے مدد مانگتی ہے اور جو ان چیزوں کے خلاف فوج کے خلاف عرضہ سرائی کرتی ہے، جو نریندر مودی کی زبان استعمال کرتی ہے، اس جماعت کے ساتھ بتائیے کس طرح مذاکرات ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. چلیں اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آ گیا. عظمیٰ کاردار صاحبہ بھی اب اسٹوڈیو میں موجود ہیں. میم بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج تو بہت کلیئرٹی کے ساتھ کلیئر کر دیا گیا اور بتا دیا گیا کہ جناب یہ جو معاملات ہیں اس طرح سے آگے نہیں بڑھیں گے، اور خاص طور پر کسی طور پر بھی افغانستان یا جو ہے اس کی جانب رجوع نہیں کیا جائے گا، یا دہشت گردوں کے قدموں میں نہیں بیٹھا جائے گا، معافی نہیں مانگی جائے گی. تو آج تو جو ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی بہت کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آئی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سلمان، آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیں دہشت گردی ایک بہت بڑا ناسور ہے جس کو پوری قوم نے اور ہمارے اداروں نے مل کے سالہ سال جو ہے وہ قربانیاں دے کے تو بڑی اس کو ایک کمبائنڈ ایفرٹ کے بعد اس کو ہم نے ختم کروایا ہے. ابھی بھی یہ کئی جگہ دہشت گردی جو ہے سر اٹھاتی ہے. دو حالانکہ بہت بڑے آپریشن ہو چکے ہیں ہمارے، دو رائے تو کوئی ہے نہیں. دہشت گردی جو ہے اور دہشت گرد جو ہے وہ کسی کا دوست نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ دشمن ہی رہتا ہے. اور جو ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھاتا ہے اس کو تو کسی صورت میں برداشت نہیں کیا جا سکتا. اب ہمارے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو آج کلیئرٹی کے ساتھ دوبارہ ایک پریس کانفرنس کی، یہ تو کلیئرٹی پوری قوم کو بالکل ان کے دل پہ لکھی ہوئی ہے اور لکھی ہونی چاہیے کہ جب کوئی حملہ کرتا ہے پاکستان کے اوپر تو پوری قوم اور پورے ادارے جو ہیں متحد ہو کے اس ناسور کا مقابلہ کرتے ہیں. افغانستان کو ہم نے دیکھیں 40 سال ہم نے ان کی میزبانی کی اور آخر میں وہ گود میں جا کے بیٹھ گئے بھارت کے. اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ را کی پراکسی اور انڈیا کی وہ پراکسی بن کے تو اب وہ ہمارے پاکستان پہ کارروائیاں کر رہے ہیں. تو یہ ہماری حکومت نے، ہمارے اداروں نے بارہا افغانستان کی حکومت کو کہا کہ آپ یہ جو ری گروپنگ اور یہ جو ٹی ٹی پی اور را کی جو کارروائیاں ہیں ان کو آپ بند کروائیں، ورنہ اس کا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور یہی ہوا کہ اس طرح سے جب انہوں نے نئی بات سنی تو 2 دفعہ ہمارے اداروں نے، ہماری افواج نے، بہترین ہماری دنیا کی افواج ہے، بہترین ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ تو پوری دنیا کو ہم نے باور کرا دیا ہے. اور افسوس تو اس بات پہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے ملک میں بیٹھ کے پاکستانی ہونے کا دعویٰ کریں اور پھر یہ ان کو اپنے پارٹی کا حصہ بنا لیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی جب پی ٹی آئی کے دور میں ان کو باقاعدہ طریقے سے اس پارٹی میں ضم کیا گیا اور وہ اب سارے سہولت کار بنے ہوئے. یہ ہزاروں کی تعداد میں تھے. آپ نے دیکھا کہ جب وہ زبان پاک میں جو پیٹرول بم وغیرہ جو پھینکے جا رہے تھے وہ سارے شامل تھے بیچ میں. پوائنٹ آ گیا آپ کا اس حوالے سے. ہمارے ساتھ امجد خان نیازی صاحب بھی ہیں، ان سے جان لیتے ہیں موقف. امجد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی.
سر مذاکرات کی جو پے در پے ناکامیاں ہیں اس کے باوجود آپ ابھی تک مذاکرات کے حامی ہیں، لیکن دوسری جانب سے بڑا کلیئر سٹانس نظر آتا ہے کہ کسی طور پر بھی دہشت گردوں کو سپیس نہیں دی جائے گی، تو آپ کس جانب کھڑے ہیں؟ کیا چاہتے کیا ہیں مذاکرات سے اچیو کر؟ بات سنیں، پہلی بات جو ہے کہ میں کہنا چاہوں گا کہ پی ڈی ایم 1 کی جب گورنمنٹ بنی اس سے پہلے 2 نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی نیشنل اسمبلی میں جی، اور اس میں دہشت گردوں اور دہشت گردی کے حوالے سے صبح سے لے کے رات تک میٹنگز ہوتی رہی اور بتایا گیا کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ موجود تھی اور بریفنگ انہوں نے دی تھی، گورنمنٹ نے نہیں دی تھی۔ اس کے بعد جو ہے ہماری کیبنٹ نے ان چیزوں پہ اعتراض اٹھایا تھا کہ ہم دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر دوبارہ بسانے سے ہم حمایت نہیں کرتے۔ یہ چیزیں پھر ڈیفر ہو گئی تھی اور آپ کو یاد ہوگا کہ جولائی کے اندر رجیم جب چینج ہوئی تھی اس کے بعد جو ہے جو ان کی نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی اور اس میں چیزیں اپرووڈ ہوئی۔ ہمارے دور میں نہ ان کو لایا گیا اور نہ ان کو سپورٹ کیا گیا، اس پالیسی کو ہم نے سپورٹ نہیں کیا تھا۔ دوسری بات ہے کہ دہشت گردی ہو، دہشت گرد ہوں، ہم اس کے نہ حامی ہیں، نہ تھے، نہ ہوں گے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان ہے، پاکستان کے دفاع کے لیے، پاکستان کی سوورنٹی کے لیے ہمارے خون کا آخری قطرہ بھی جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں وہ شامل حال رہے گا۔ تیسری بات میں یہ آپ کو کہنا چاہوں گا کہ جو کے پی گورنمنٹ ہے وہ خلاف دہشت گردی کے بھی خلاف ہے، دہشت گردوں کے بھی خلاف ہے، اسی لیے پچھلے لاسٹ منتھ جو ہے وہ امن جرگہ ہوا، تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اس میں شرکت کی، اپنی تجاویز دی اور ان تجاویز کی روشنی میں آپ سے بات کروں گا کہ انہوں نے تجاویز یہ دی کہ آپریشن کی صورت میں مشران، لیڈرشپ، پبلک ریپ جو آپ کے نمائندے ہیں اور قبائلی عمائدین کو ساتھ بٹھایا جائے تاکہ آپ اگر کسی سمت کو بڑھتے ہیں تو اس میں تاکہ ایسے آپریشن کیے جائے جس میں کولیٹرل ڈیمیجز جو ہے وہ نہ ہو۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ آپ یہ اس کو ٹویسٹ کرنا میں سمجھتا ہوں بڑی افسوسناک بات ہے۔ میرے 2 بہن بھائیوں نے ٹویسٹ بات کی ہے۔ پہلی بات تو یہ ان کو بھی سوچنا چاہیے، ہمیں بھی یہ غداری کے سرٹیفکیٹ، یہ دہشت گردی کے سرٹیفکیٹ دینا چھوڑ دے۔ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں اور پولیٹیکل پارٹی کتھارسس پہ، ڈیبیٹ پہ اور آگے بڑھنے پہ یقین رکھتی ہے اور ہمارا مقصد پاکستان، پروگریسو پاکستان ہے، پاکستان کو سٹیبل کرنا ہے۔ انسٹیبلٹی تو انہوں نے بنا رکھی ہے کہ آج لوگوں کو بولنے پہ پرچہ، اٹھنے بیٹھنے پہ پرچہ، گھر کے باہر کھڑے ہونے پہ پرچہ، انہوں نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی مچا رکھی ہے اور اسی بیانیوں کو لے کے یہ بینیفیشری بنے بیٹھے ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ اگر یہ چاہتے کہ نیشنل ہارمنی پاکستان کے اندر آنی چاہیے اور پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اس وقت کیا مسائل ہے، آپ کی لارج مینوفیکچرنگ انڈسٹری، آپ کے سیمنٹ پلانٹ، آپ کی ٹیکسٹائل، آپ کی غربت کہاں پہ ہے؟ آپ اسے فگر دیکھیں، باتیں تو بہت کرتے ہیں، عملی طور پہ آپ زیرو کھڑے ہیں، لوگ بے روزگار ہو گئے، 3.5 کروڑ لوگ آپ کے لیکن نیازی صاحب یہ سب کچھ ڈیفینیٹلی امن سے جڑا ہوا ہے، تو اگر آپ امن کے حامی ہیں تو آپ آپریشن کی حمایت کیوں نہیں کرتے؟ اس پہ کیا اعتراضات؟ ہم نے میری بات سنیں نا، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ آپریشن نہ کیا جائے۔ ہم نے کہا ہے آپریشن کرنے سے پہلے میں نے پھر اپنی بات دہرا دوں، جی، جتنے بھی جو کے پی گورنمنٹ ہے، جو آپ کے ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، یعنی کہ پبلک ریپ ہے، آپ کے قبائلی عمائدین ہیں، آپ کی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں، آپ ایسا لائے عمل تیار کریں، کیونکہ آپریشن اس سے پہلے ہوتے رہے ہیں، اس کے بعد کہ لوگوں کو کیٹر نہیں کیا گیا یا ڈیورنگ آپریشن جو ہے کولیٹرل ڈیمیجز ہوئے ہیں، اس کے لاس ہوتے ہیں کہ دہشت گردی پھر سر اٹھا لیتی ہے۔ ٹھیک ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں میکینزم بنایا جائے کہ دہشت گردی کا بھی خاتمہ ہو سکے اور دہشت گردوں کا بھی خاتمہ ہو سکے۔ کوئی پاکستانی یہ سوچے گا کہ وہ میری بات سن لے
जी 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 भाईजान, कोई भी पाकिस्तानी जो पाकिस्तानी है वो ना दहशतगर्दों का हामी रहा है और ना जी। वो दहशतगर्दी का हामी है। ये लेकिन मैं सुहेल अफरीदी साहब का तो हम कैटेगोरिकली बयान सर सामने आता है कि हम किसी तौर पर भी ऑपरेशन की हिमायत नहीं देखिए, करेंगे। बात को जी मेरी बात सुने, मैंने मेरी बात सुन लेना। जी उनके बयान को किसी ने ट्विस्ट किया तो मेरे जो नॉलेज के मुताबिक जो मैं स्टेटमेंट दे रहा हूं, मैं बड़ी जिम्मेदारी से स्टेटमेंट दे रहा हूं, सर, एज ये ए आज का पॉलिटिकल बयान है कैंडिडेट उनका। दे रहा हूं। मुझे मेरी नजर से नहीं गुजरा, मेरी नजर से नहीं गुजरा। वो उसके क्लिप को किसी ने एडिट करके कोई बनाया है तो मुझे नहीं पता। मेरी जो बात हुई है, जो मैं बात कर रहा हूं वो ऑथेंटिक है। ठीक है, मैं आपके सामने आपको कर रहा हूं ना जी, इस लाइव प्रोग्राम के अंदर बैठा हूं ठीक ना। हो गया आपका। जी उस्मा साहिबा, फिर आप जो है जी, उनका कैनी बयान साहब, एडिट अगर ना करें। जी जी कैनी सर, साहब, आप मुझे अगर जी जी सर, आपका भी जी सर देखिए, देखिए, अगर तो इस तरह हम एक दूसरे पे कोई इल्जामात नहीं लगा रहे, ना हमें इल्जामात लगाने आते हैं। मैं आपके सामने तारीख रखता हूँ चंद पॉइंट्स के साथ और आप देखते जाइएगा। मेरे प्रोग्राम आज 14 साल पुराने भी निकालने तो हम क्या कह रहे थे, लेकिन बहरहाल आते हैं। मोहतरमा की शहादत हुई, तालिबान इन्वॉल्व हुए, बैतुल्लाह महसूद के बयानात आए। इमरान वाहिद पॉलिटिशियन है जिसने कंडेम नहीं किया। ये तालिबान खान पिछले 15 साल से किस सियासतदान का नाम है क्यानी साहब, आप बता सकते हैं? ये कोई आज रखा गया है? मुझे बताइए, जब मौलवी अजीज को तालिबान ने अपना नुमाइंदा मुकर्रर किया, सियासतदानों में इमरान खान के अलावा और कौन था जिसे नुमाइंदा मुकर्रर किया? और इमरान खान नुमाइंदा बन के मुज़ाकरात के लिए तैयार हुआ। उसके बाद जब ऑपरेशन रियासत ने शुरू किया, सबके ये मुखालिफ खड़ा रहा, यहाँ तक कि इनकी हुकूमत थी केपीके के अंदर और ये दहशतगर्दों को अपने लोग कह रहा था। एपीएस के बच्चे शहीद हुए, सबने मिन्नतें की, धरना खत्म हुआ, मिन्नतें करके इसे बुलाया गया, नेशनल एक्शन प्लान बना। फिर एपीएस के बच्चों के वालिदैन ने इसके गिरेबान पकड़े कि तुम दहशतगर्दों के हमदर्द हो, निकालिए ना वो वीडियोस दिखाइए। उसके बाद जब इनकी हुकूमत आई, ये प्राइम मिनिस्टर सिलेक्टेड के बयानात निकालिए कि मैं 35,000 फाइटर वापस लेके आया हूं, ये हमारे लोग हैं। तो ये कोई हम इल्जामात लगा रहे हैं? पूरी तारीख आपके सामने है। पाकिस्तान के अंदर ये वाहिद शख्स है जिसे तालिबान खान कहा जाता है। ये वाहिद शख्स है जिसने मिलिट्री ऑपरेशन की हमेशा से मुखालफत की है। पूरी कौम एक, ये वाहिद शख्स है जिसने मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की ताजियत नहीं की उनके पुरसा के साथ। तो अब अभी भी ठीक। आपको भी शक रहता है